अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ नाइट प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरीके से मौजूदा हुकूमत तहरीक इंसाफ के आने के बाद बल्दियाती निज़ाम रोल आउट हुआ और एक अरसे तक मुअज़्ज़ल रहे वो मुंतखब नुमाइंदे जिन्होंने वोट की ताकत से अपने नुमाइंदों को इंतखाब किया था, और उससे पहले बहुत कुछ ठीक भी था, लेकिन उसके बाद बहुत कुछ बदला भी। और अब जाकर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इन जो नुमाइंदे थे, बल्दियाती नुमाइंदे, 22 महीने बाद इनको रिस्टोर करने का फैसला सुनाया गया। लेकिन फैसला आने के बावजूद अब तक इन नुमाइंदों को, बल्दियाती नुमाइंदे जो कि 58,000 हैं पूरे पंजाब के अंदर, इस वक्त उन्हें घरों में बिठाया हुआ है और इस वक्त तक उनको इख्तियारात नहीं दिए जा रहे। सुना यह भी है कि जहां जहां भी जाकर मेयर्स या फिर जिले चेयरमैन ने जाकर अपने ऑफिस का चार्ज लेने की कोशिश की है, वहां पर ब्यूरोक्रेसी ने उन्हें रोक दिया और उनके हुक्म के बाद वो अब दफातर में नहीं जा सकते, काम नहीं कर सकते, जिसके बाद एक बड़ा मसला आन खड़ा है। लेकिन मसला इससे बड़ा है और वो ये है कि क्या तहरीक इंसाफ हुकूमत अब इन नुमाइंदों को इख्तियारात देगी, क्योंकि वो नुमाइंदे जो कि इस वक्त ये भी कहते दिखाई दे रहे हैं कि वो 22 महीने या 23 महीने जो वो घरों में बैठे हैं, वो टाइम पीरियड भी वो आकर गुजारेंगे। कानूनी तरीके से ये जंग कैसे लड़ेंगे, कानूनी तरीके पे इस वक्त हुकूमत किस जगह पर स्टैंड कर रही है, या फिर बल्दियाती नुमाइंदे कहां स्टैंड कर रहे हैं, क्योंकि मुस्लिम लीग नून की पोजीशन दिन ब दिन मुस्तहकम होती दिखाई दे रही है। शहबाज शरीफ साहब के जेल से बाहर आने के बाद मुस्लिम लीग नून जिस तरीके से मरियम नवाज उनको चला रही थी, तो अब कुछ लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून जो है उठने की पोजीशन में है। और इस पोजीशन में जहां पर 10 का इलेक्शन, अब PP 84 का इलेक्शन अगर नून लीग जीतती है, जो हमारे पास दादोशुमार आ रहे हैं, तो नून लीग की पंजाब के अंदर पोजीशन जो है वो मुस्तहकम होगी। और उसके बाद जब ये बल्दियाती नुमाइंदे अपने इख्तिदार में आ जाएंगे तो उसके बाद नून लीग मजीद मजबूत हो सकती है। और इन सारी चीजों का इमरान खान साहब किस तरीके से बर्दाश्त करेंगे, ये वो चीजें हैं जो कि इस वक्त हुकूमत के लिए भी चैलेंज है और यहां पर जो बल्दियाती मुंतखब नुमाइंदे उनके लिए भी। हमारे साथ कुछ चेयरमैन हैं। सबसे पहले हम चेयरमैन से शुरू करेंगे, और चेयरमैन वो लोग हैं जो कि गली मोहल्लों के लोगों की घरों के फर्दों के नाम तक जानते हैं। तो मेरे साथ बड़े मोज़ेज़ यहाँ पे शहर के बड़े अहम शख्सियत है, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है। तो आप लोगों को इख्तियारात कैसे मिलेंगे, ये बड़ा सवाल है। आप लोगों को बहाल तो कर दिया, लेकिन अब मसला यही है कि अगर इख्तियारात मिलते हैं तो हुकूमत कैसे बर्दाश्त करे? हुकूमत तो जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें सिर्फ रोड़े अटका रही है इसके रास्ते में, लेकिन हमें इंशाल्लाह अपनी कोर्ट्स पे, सुप्रीम कोर्ट पे बड़ा भरोसा है। हम इंशाल्लाह इसे कोर्ट के थ्रू ही इसे हल करवाएंगे। जैसा कि रहीम यार खान में भी जो है वहाँ के हाई कोर्ट के बेंच में वहाँ पे रिट दायर हुई है, वहाँ पे जो है हाई कोर्ट के बेंच ने कहा है कि 26 अप्रैल तक इन्हें बहाल किए जाएँ। AC और DC साहब को अहकाम जारी किए कि इसे इन्हें बहाल किया जाए। फिर इलेक्शन इलेक्शन कैसे, कौन सा इलेक्शन? हम वो करवा रहे थे। हम इलेक्टेड हैं, हम सिलेक्टेड तो नहीं, हम 5 साल के लिए आए हैं ना। हम कोई अपने आप से घरों से उठ के तो नहीं, आगे लोगों ने हमें इलेक्ट किया है। 25-30 हजार के वोटर का इसका ख्याल तो शहबाज शरीफ को करना चाहिए था ना, जब आपको लोगों को इख्तियारात नहीं दिए। आज आप नहीं, हमें तो इख्तियारात दिए गए थे, छीने तो इन्होंने, उन्हें तो DC निजाम कौन लेके आपकी हुकूमत? लेकिन DC निजाम एक अलग सिस्टम, ये अलग सिस्टम, वो तो निजाम में तब्दीली थी ना। इख्तियारात तो कम हुए ना। नहीं, इख्तियारात तो अभी भी बेतहाशा थे। अभी भी हम लोगों ने करोड़ों रुपए के उस 1.5 साल में, पौने 2 साल में हमारे इलाके, हमारी UC जाके चेक कर ले, हमने कई करोड़ों के काम करवा लिए। ये 22-23 महीने अगर आपको मिलते तो क्या होता? हम बहुत कुछ हो जाता, क्यों नहीं होता? देखें, हम अपनी अगर हमारे UC जाके आप चेक करें ना, वहां पे हमने गलियात और सीवरेज, पीने वाले पानी का मसाइल भी हल किया सरगोदा शहर में। बेसिक इसमें मैं मानता हूँ, ये मैं मानता हूँ और तस्लीम करता हूँ, ये हमने चीजें देखी उस दौर में। लेकिन जब आप घर चले गए उसके बाद नहीं हुई, तो अगर आप होते तो क्या होता? बहुत कुछ हो जाता जो हम लोगों ने वादे किए हुए लोगों से। देखिए, हमारा कांटेक्ट जो है ना डायरेक्ट वोटर के साथ है। किसी भी नुमाइंदे का, MP हो, MNA, उसका इतना डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होता। एक UC में 13 से 14 नुमाइंदे होते हैं, एक 2 गली छोड़ के तो कौन सा बैठा है? आप सियासी इख्तिलाफ का शिकार हुए? आप बिल्कुल सियासी इख्तिलाफ का शिकार हुए। क्यों नहीं KPK में? नुकसान किसको हुआ, आपको हुआ या अवाम को? अवाम को हुआ। हमारा क्या, हमें तो हुआ, लेकिन एक्चुअल तो सफर कौन कर रही है? हुकूमत तो कह रही है हम अवाम के लिए आए हैं, अवाम के वोटों से आए हैं।
وہ تو آپ دیکھ رہے ہیں عوام جس قدر رو رہی ہے، مطلب نا اب تو حال یہ ہے، مارتے بھی ہیں رونے بھی نہیں دیتے. اب تو حال یہ ہے، چینی کی دیکھ لو، آٹے کی دیکھ لو، کسی دالوں کی دیکھ لو، گوشت کی دیکھ لو، دودھ کی دیکھ لو، کس چیز کی فراوانی ہے، کس چیز کا معاملات ہیں. اللہ تعالیٰ اس ملک پہ رحم کھائے اور کانفیڈنٹ ہیں آپ واپس؟ انشاءاللہ ہم آئیں گے ضرور آئیں گے. ہم الیکٹ ہو کے آئے ہیں. یہاں قانون دان بھی تھے کوئی، آپ وکیل صاحب ہیں، وکیل صاحب سے پوچھ لیتے ہیں قانونی طریقے اور پیچیدگیاں کیا کہتے ہیں. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی فیصلہ مکمل نہیں آیا سپریم کورٹ کا. نہیں، ہمارے تقریباً پنجاب کے 10 چیئرمین اور میئرز نے سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی ہے اور انشاءاللہ تعالی وہ جلد سماعت کے لیے مقرر ہو جائے گی. ٹھیک ہے. یہ ادارے بحال ہونا اس لیے ضروری نہیں ہے کہ یہ نون لیگ کے نمائندے تھے، بلکہ یہ ایک اگر سپریم کورٹ ان اداروں کو بحال کر دیتی ہے اور یہ لوگ اختیارات لے لیتے ہیں، جیسے 58(2) ختم ہو گئی تھی، اسی طرح یہ بلدیاتی ادارے جو بھی نئی حکومت آ کے ختم کرتی ہے، یہ ایک روایت ختم ہو جائے گی. قانونی طریقے سے مجھے بتائیں کہ آپ کیا دسمبر 2021 تک رہیں گے، یا وہ پچھلا جہاں پر آپ موزل رہے یا گھروں میں بیٹھے رہے وہ وقت بھی مل سکتا ہے؟ قانونی وہ وقت بھی مل سکتا ہے کیونکہ یہ اس دوران مل سکتا ہے یا ملے گا؟ نہیں، مل سکتا ہے. اچھا. وہ اس میں جو عدالت کا تفصیلی فیصلہ آئے گا اس میں وہ باقاعدہ ذکر ہوگا، بالکل صحیح بات. اور جب تک وہ عدالت کا تفصیلی فیصلہ نہیں آتا اس پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا. ٹھیک ہے. تو ووٹ لینے جائیں گے دوبارہ آپ پھر لوگ، اگر دسمبر تک آپ کو ختم کر دیا تھا پھر لوگ پوچھیں گے کہ کیا کیا گیا آپ کو، ہم نے 5 سال کے لیے منتخب کیا تھا. لوگوں کو پتا ہے کہ ہم نے کتنا کام کیا ہے. کسی نے ہم کو رات کو بھی بلایا نا تو ہم اس کا کام کے لیے رات کو بھی اس کے گھر گئے ہیں. ٹھیک ہے. ہم نے تو ایسے ایسے کام کیے ہیں جو آج تک کر کوئی نہیں کر سکا. عمران صاحب نے تو کہا تھا میری ٹائیگر فورس یہ کر دے گی، میری ٹائیگر فورس وہ کر دے گی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں جو کونسلر، چیئرمین، وائس چیئرمین صاحبان نے کام کیے ہیں وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. ایم پی اے صاحب نے وہ ہے نا وہ بھی نہیں کر سکتے جو چیئرمینوں نے اور کونسلروں نے، وائس چیئرمینوں نے. بقرہ عید پہ بھی آپ لوگ باہر ہوتے تھے. بقرہ عید میں ہم نے اپنے گھروں میں قربانی اپنی چھوڑ کر عوام کی خدمت کے لیے نا باہر نکلے. یہ آن ریکارڈ باتیں ہیں. ہاں جی، السلام علیکم. اچھا، معاملہ یہ نہیں ہے کہ صرف آپ آ جائیں گے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس کے بعد اختیارات کیا ایکچوئل آپ کو ملیں گے؟ ایک نوٹیفیکیشن تو ہو جائے گا، لیکن بیوروکریسی بھی تو بیٹھی ہے اوپر، ایم این اے ایم پی ایس بھی بیٹھے ہیں، کیسے برداشت کریں گے؟ بیوروکریسی تو پہلے بھی تھی، ایم این اے ایم پی پہلے بھی تھے. ٹھیک ہے، لیکن آپ کی حکومت کے تھے وہ نا، لیکن ہماری وہ ہمارے وہ دستے بازو تھے. ہم نے انہی کی گرانٹوں سے اپنے علاقوں میں تمام مسائل حل کیے ہیں. ٹھیک ہے. یہ نہیں تھا کہ وہ بیوروکریسی ہمارے ساتھ تھی، ٹھیک ہے نا، لیکن جب ختم کر دی گئی پھر آپ حال دیکھ لیں کیا حال ہے پورے پنجاب کا، بالکل ڈوبا ہوا ہے ہر جگہ. اگر یہ ادارے بحال ہوتے تو شاید آج یہ پنجاب، جیسے کے پی کے نعرہ لگایا جا رہا ہے کہ وہ بہت آگے جا رہا ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ وہ 3rd پہ ہونا تھا، پنجاب ٹاپ پہ ہے. آپ کام کرتے، فائدہ تو گورنمنٹ کا ہونا تھا. ان کی شکایت میں کمی آنی تھی، ان کی شکایت میں کمی آنی تھی. لیکن میں آپ سے بھی پوچھوں گا کہ پھر دوبارہ سے بیوروکریسی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ بلدیاتی سیٹ اپ ہو، ان کے اختیارات لمیٹڈ ہو جاتے ہیں اس وجہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے بات یہ ہے کہ بیوروکریسی تو جو بھی چاہتی ہے جی وہ تو سرکاری ملازم ہیں، انہوں نے تو چاہنا ہے جو بھی اختیارات ملیں ہمیں ملیں. لیکن اس کے بعد جو یہ گورنمنٹ آئی ہے انہوں نے بھی آتے ہی اس پہ ہاتھ رکھا ہے کہ سب سے پہلے تو جو یہ نمائندے ہیں یہ ہمارے نہیں ہیں، یہ نون لیگ کی گورنمنٹ کے بنے ہوئے ہیں، ان کو ہم فارغ کریں تب ہماری گورنمنٹ چلے گی. مقصد یہ چلو انہوں نے کر لی. یہ اگر کہہ دیں کہ گورنمنٹ کا آشیرواد ہے یہ بیوروکریسی کو، اسی لیے آپ لوگوں کو ابھی کھوٹے لائن لگایا ہوا ہے. کہہ لیں چلیں، مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ ہے چلو کسی نے بھی لگا دیا، گورنمنٹ نے لگایا، بیوروکریسی بھی ساتھ ہے، جو بھی ہے، لیکن کام تو آ کے گورنمنٹ جو موجودہ گورنمنٹ آئی ہے انہوں نے کیا نا، کر کے. بیوروکریسی نے تو نہیں کیا کہ آرڈر جاری کریں، جب بل اسمبلی میں انہوں نے لایا جو بھی کیا انہوں نے کر کے اپنے آرڈیننس جاری کروایا گورنر سے، جو کر کے وہ ختم کروایا. آخری کمنٹ کر دیجیے گا، اس سارے جو صورتحال ہے اس میں اب اونٹ کس کروٹ بیٹھ رہا ہے؟ انشاءاللہ ہم بحال ہوں گے. آنے والا وقت پہلے بھی نون لیگ کا تھا، آپ دیکھیں پہلے بھی زیادتی کی گئی، مسلم لیگ نون کی ہی گورنمنٹ ہونی تھی پنجاب میں، لیکن دوستانلی سے بنائی گئی، جیسے کیسے بھی پیسے کا استعمال ہے جو بھی کیا گیا، فورس کی بائی فورس کیا جو بھی کیا. آنے والا وقت اس کے آپ کوئی بھی الیکشن کا رزلٹ دیکھ لیں. اب انشاءاللہ آپ کو معظم وارث کلو کا جو الیکشن ہے خوشاب سے، وہ بھی آپ انشاءاللہ چند دنوں میں دیکھیں گے، وہ بھی انشاءاللہ نون لیگ جیتے گی. آنے والا وقت عوام کا ہے،
नून लीग का? नून लीग अवाम में से है ना, अवाम के वोटों से। साहब कहते हैं हमारा अपना नहीं, वो आप देख ही रहे हैं, आपकी आंख हमसे ज्यादा तेज है, आप ज्यादा बसीरत रखते हैं, आप देख सकते हैं। 84 में पता चल जाए इंशाल्लाह। क्या सूरत हाल है जी? आप लोग से पूछते होंगे लोग के वोट दिता दीजिए की करन लगे? लोग पूछते लाजमी है, हमारे से बात होती है, हम बैठे नहीं है, हम काम कर रहे हैं, हम इसके बावजूद हाँ हम काम कर रहे हैं, हम एक्टिव है। अगर हम बैठ जाते हैं तो हमारी मौत है, खत्म है। हम क्या काम कर रहे होंगे आप? तो एक पेपर भी टेस्ट नहीं कर भाईजान ब्यूरोक्रेसी है ना, अगर ब्यूरोक्रेसी को हमारे चंद आदमी लगे हुए हैं इसी वक्त भी, हम काम आपसे नहीं। आपके मेयर को उठा के बाहर फेंक दिया कमिश्नर ने? जो भी होगा, नहीं आना चाहिए। हमारे पास ऑन द रिकॉर्ड है, इस वक्त भी हमने 2-4 काम करवाए हैं जिन पे तख्तियां जो है ना वो तरीके इंसाफ वालों लगा ली हैं, लेकिन काम हमारे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मोहल्लेदार वो लोग समझते हैं, देखते हैं कि भाई ये काम इस आदमी ने करवाया। जब एक दरखास्त जाती है उधर, वो मैंने अपना नाम लिखा है तो उसे पता है जिसका काम हुआ है कि ये राणे अशरफ ने काम करवाया, ये नदीम खावर ने काम करवाया, ये रियाज साहब ने काम करवाया। ये चीजें हैं, हम बैठे नहीं हैं, हम चल रहे हैं इंशाल्लाह। मेरी तो पहले भी दावा था कि इमरान खान अगर ये इलेक्शन सही होता तो सूबा सरहद से भी बड़ी बुरी तरह से हारना था। सुबह चल रहा था, इसे दोबारा जो हमने मुतर्रक किया, अहमद साहब ने इसको ना इसका सवाल पुट किया कौमी असम्बली में जाके। जब असम्बली में सवाल पुट हुआ तो फिर इन्होंने दोबारा उसी पैसे जो रनिंग मनसूबा था इन्होंने रोका हुआ था। वैसे आपस की बात है, रोड्स तक तो आपकी हुकूमत पिछली बार इक़्तिदार में थी। सॉरी फॉर दैट कि हाल जो है सरगोदे का इस वक्त देख के अफसोस हो। सर उस वक्त जो रोड बने थे 3 साल है, ये पिछली गवर्नमेंट ने रोड्स भी बनवाए सारा। कहाँ बनाया सर? कौन सा रोड बनाया? ने आप मुझे फैसलाबाद सरगोदा रोड बना, कब से बना हुआ? 8-9 साल हो गए। उसी शहबाज शरीफ जब आए थे ना पिछली दफा, वही इसको डबल रोड करके गए थे, जो आज तक फिर पैसा सारे का सारा ऑरेंज ट्रेन में। नहीं ऑरेंज ट्रेन में नहीं गया, वो आया है, वो लगता रहा है। अब भी जो एक साइड बनी है वो किसकी बनी है? उस्मान बुजदार साहब पैसे नहीं देखेंगे सर, उस्मान यार हम तो कह रहे हैं कि जैसे अल्लाह करे लग जाए, जैसे कराची में लगा ऐसे ना लगे ना, हम तो ये कह रहे हैं। बहुत शुक्रिया चेयरमैन, इस पर कॉन्फिडेंट है। जो लाहौर रोड का है वो किसने बनाया था? नून लीग ने। एक साइड दूसरी भी बना देनी थी। 1 साल पहले तो हमारी अदलिया का वो जो क्रेडिट होता ना के साथ से मास होने ना जी, साको निसार साहब भाई 1 साल पहले तो फंड बंद करके थे हमारे। चलें जी, कम ही हो गया था। साकिब निसार साहब का नाम ले लिया तो अब कुछ नहीं कह सकते हम। खैर उसमें ऐसा है कि देखिए साकिब निसार साहब ने जब आखिरी 1 साल रह गया था नून लीग का, तो साकिब निसार साहब ने ये फंड जो थे बैन कर दिए थे। ये उसका खमियाजा पूरी कौम भुगत रही है। सरगोदा वाले भी सरगोदा वाले। ठीक है जी, साकिब निसार साहब ने ही जो काम खराब किया था, नहीं तो नून लीग ने काम सही कर देना था। खैर चलो जी, डैम की बातें भी आ रही है। खैर मामला ये है कि चेयरमैन जो है इस वक्त कॉन्फिडेंट है कि उनको ना सिर्फ उनके जो पिछला टेन्योर है वो मिलेगा, बल्कि वो इक़्तिदार में भी आएंगे और उसके साथ वो अवाम की असल खिदमत करेंगे। लेकिन लग ऐसे रहा है कि अगर ये 2 बातें पूरी हो गई तो इनकी 5 घी में होंगी, क्योंकि अगला सेटअप अगली हुकूमत में भी ये लोग होंगे। तो फिर क्या होगा? तो इस वक्त गवर्नमेंट जो है काफी ज्यादा परेशान लग रही है, घबरा भी रही है, क्योंकि ये फैसला अगर आ गया गवर्नमेंट के अगेंस्ट तो मामला कहीं और दिखाई देगा। एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद कुछ और सीनियर जर्नलिस्ट होंगे, उनसे भी ये मामला डिस्कस करेंगे। और हमारे प्रोग्राम में मेयर सरगोदा भी होंगे, उनसे भी पूछेंगे भी मामला क्या है, कि उनके बारे में सुना है कि कमिश्नर ने उनको दफ्तर में से काम करने से रोक दिया। वो क्या मामला था वो भी सुनेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं इस वक्त बल्दियाती नुमाइंदों को पावर्स या फिर उनको इख्तियारात ना मिलने के हवाले से इस वक्त शिकवे जारी हैं। और ख़ास तौर पर इससे पहले हम बात कर रहे थे कुछ काउंसलर से, कुछ चेयरमैन से। तो क्या सूरत हाल इस वक्त चल रही है मुल्की लेवल पर, हुकूमत क्या चाह रही है, इंतजामिया क्या चाह रही है, और बल्दियाती सेटअप कितना जरूरी है हमारे सिस्टम को चलाने के लिए। मेरे साथ ऑनरेबल पैनल है, अनीस अकरम साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हमारे साथ राना साजिद इकबाल साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। तो दोनों से हम ये पूछने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये मामला क्या है और ये ऊंट किस करवट बैठेगा। अनीस साहब जी देखिए, अगर हम बल्दियाती इदारों की बात करें तो ये सिर्फ इस मौजूदा दौर की बात नहीं है। अगर हम माजी में भी देखेंगे तो कोई भी जमहूरी हुकूमत, खास तौर पे मैं जोर दूंगा जमहूरी हुकूमत, इस तरह का जमहूरी मिजाज नहीं रखती कि जिसमें उसको इख्तियारात निचली सतह पर देने पड़े। इसी वजह से आप देखते हैं कि जितनी भी पिछले अदवार में जमहूरी हुकूमतें गुजरी हैं
انہوں نے اختیارات اس طرح نہیں دیے جس طرح ان کو دینا چاہیے تھا. مثال کے طور پر یہی جو اب یہ جو چیئرمین کے جتنے بھی کونسلرز ہیں اور یہ چیئرمین ہیں، ان کے اختیارات کو کٹ لگائے گئے پچھلے دور حکومت کے اندر. ٹھیک ہے. ایک ڈی سی سسٹم انگریزوں کا دوبارہ لایا گیا. ٹھیک ہے. ان کے اختیار تھوڑے کیے گئے. موجودہ حکومت آئی تو انہوں نے ان کو اختیار دینا مناسب ہی نہیں سمجھا. انیس صاحب، میں یہاں پہ پوچھنا مناسب سمجھوں گا کہ دیگر ملک بھی ہیں جہاں پر جو نظام ہے حکومت کا، ریاست کا، وہ بلدیاتی سیٹ اپ پہ بنیادی ڈھانچہ اس کا ہوتا ہے. ہمارے یہاں پہ کیا ایم این اے ایم پی ایس نہیں چاہتے، یا سسٹم کی خرابی ہے، یا ہم لوگ خود نہیں چاہتے ہیں جس سے خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں، گلی محلے کے کام نہیں ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ بات ہے اختیارات کے ارتکاز کی. کوئی شخص بھی اپنے جو اختیارات ہیں وہ نچلی سطح پر دینے کو تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے. بنیادی مسئلہ یہ ہے. ٹھیک ہے. ایک بیوروکریٹک انداز سے حکم دینے کو وہ اس کا دل کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میں منہ سے وہ الفاظ نکالوں اور میرا حکم جو ہے وہ صادر ہو جائے. سسٹم پہ نہیں چلنا چاہتے. سسٹم پر نہیں چلنا چاہتے. ٹھیک ہے. یہ ہے بنیادی بات ٹھیک ہے. جس کی وجہ سے آپ کو گلی محلے کے مسائل، یہ جو گٹر ابل رہے ہیں، آپ کو صاف پینے کا پانی نہیں مل رہا، اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام کے جو نمائندگان ہے ان کو کہیں پر بھی کسی بھی معاملے میں نہ تو آج تک حوصلہ افزائی کی گئی ان کی، اور نہ ہی ان کو اختیارات دیے گئے جس طرح ان کا حق بنتا ہے. جو کبھی 1 یونٹ بنا دیا جاتا ہے، کبھی کوئی اور معاملہ ہو جاتا ہے، تو وہ سسٹم چلا ہی نہیں ہے. تو کبھی پاکستان میں یا ملک کی تاریخ میں یہ سسٹم چلا بھی اور اس کے نتائج بھی نکلے؟ جی، کسی حد تک اگر ہم بات کریں تو جنرل مشرف کے دور میں جو بلدیاتی نظام آیا تھا اس نے بڑی حد تک عوام میں ڈلیور کرنے کی کوشش کی تھی، اور اس کے جو نتائج تھے وہ بھی سامنے آنا شروع ہو گئے تھے. لیکن اس میں بھی جیسے مثال کے طور پہ جو ناظم تھا اس زمانے کا، اس کو براہ راست منتخب کرنے کی بات آئی تو وہاں مشرف اور اس کے ارد گرد کے جو ہرکارے تھے وہ برداشت نہیں کر سکے اور اس قانون میں ترمیم لانی پڑی کہ کہیں کوئی ایسا شخص نہ آ جائے جو تمام اس بیوروکریٹک نظام کو جو ہے وہ تلپٹ نہ کر کے رکھے. سر رانا صاحب، میں آپ سے پوچھوں گا کہ یہ معاملہ ہے کیا پاور کا معاملہ ہے؟ کیوں نہیں بلدیاتی نظام کو پاور کیا جاتا؟ ایک فارمولا ہے، جب لوگ بھی کہتے ہیں کہ پہلے بھی کیا تھا، فائدہ ہوا عوام کو، تو کون نہیں کرنا چاہتا یہ؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو سیاسی جمہوری نظام ہے جی، وہ اس قدر کمزور ہے کہ اب تک وہ اپنے قدموں پہ نہیں کھڑا ہو سکا. ٹھیک ہے. اور جب تک آپ اس نظام کو آئین کے ذریعے پاورز نہیں دیں گے، اور خاص طور پہ بلدیاتی انتخابات جیسے کہ پوری دنیا میں جو بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں پہ بلدیاتی نظام مضبوط ہے، اور جو اوپر کے ادارے ہیں وہ اپنے اپنے حساب میں آئینی کام کرتے ہیں. اگر یہ مقصد ہوتا تو شاید آج صورتحال بالکل تو ہونا کیا چاہیے؟ جلدی سے سولوشن ہونا یہ چاہیے کہ آپ ایک پوری نیک نیتی سے، جیسے ہمارے عمران خان صاحب وزیر اعظم بننے سے پہلے کہا کرتے تھے، صرف وہ جو کہا کرتے تھے اسی کی قانون سازی کر رہے ہیں. اگر وہ کہہ دیں، کہنے میں اور کرنے میں جو فرق ہے، اصل میں یہی تو مسئلہ ہے اس موجودہ گورنمنٹ کا، جو وہ کہہ رہی ہے وہ کر نہیں پا رہی. ٹھیک ہے. رانا صاحب، جب بیوروکریسی کو مزے آ رہے ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، تو وہ کیوں چاہے گی کہ کوئی بھی ان کے اوپر آ جائے اور ان کو جواب دینا؟ بیوروکریسی تو ہر دور میں چاہتی ہے کہ اس کے پاس پاور رہے، لیکن ایسے ادوار آئے ہیں جب بیوروکریسی کے پاس پاور نہیں تھی. اس میں بھٹو دور بھی تھا، اس میں مشرف دور بھی تھا، اور مشرف دور میں پہلے بھی یہاں بات ہوئی. شہباز شریف دور نہ کہیے گا پلیز. نہیں، شہباز شریف صاحب کی تو ہمارے بدقسمتی اور افسوس کی بات ہے کہ ان کے دور میں بلدیاتی الیکشن ہوا، لیکن سسٹم صحیح چلا ہے. وہ کہتے ہیں سسٹم نہیں چلا ہے. انہوں نے اپنے میئر کو بڑی بحث ہے، یہ بڑی بحث ہے کہ پاور بھی دی لیکن سسٹم صحیح چلا اس دور میں. شہباز شریف صاحب نے پاور نہیں دی، جس کی وجہ سے وہ لوگ بیچارے پریشان رہے ہیں. بلدیاتی لوگ. میں بیوروکریسی کی بات کر رہا ہوں کہ اگر بیوروکریسی کو تو صرف اور پاور دی ہے تو نتیجہ بھی تو نکلا. وہ کہتے ہیں سر کوئی نتیجہ نہیں نکلا، کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج بھی عمران خان صاحب ہمت کریں، جیسے وہ ایشوز پہ کھیل رہے ہیں، ان کے اندر سے مخالفت ہے، باہر سے بھی ہے، اور ایک لیڈر کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. وہ بلدیاتی الیکشن کروا دیں تو ان کے لیے ایک سٹیپ بڑھ جائے گا، وہ آگے چلے جائیں گے، ورنہ بہت نقصان ہوگا. وہ یہ ہے کہ دیکھیں، یہ جو مارشل لا لگتے ہیں نا اس ملک میں، جی جی، اس کی بھی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو بلدیاتی انتخابات جمہوری حکومتیں نہیں کرواتی. آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ایک مارشل ایڈمنسٹریٹر آ گیا، ٹھیک ہے، اس کو اختیارات کے لیے کیا چاہیے؟ صرف ڈی سی کو آرڈر کرے گا اور پورے ملک میں مارشل لا لگے گا. لیکن اگر جمہوری
ادارے موجود ہوں گے تو اسے کونسلر کے لیول تک جو ہے بالکل resistance پیدا کاؤنٹر ہوگی. کریں گے، بالکل Counter کاؤنٹر کریں گے. تو یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے جی یہ بالکل. روکا ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے، بہت پیاری باتیں. ٹائم ہمارے پاس شارٹ تھا لیکن پھر بھی ہم نے کوشش کی ہے کہ یہ معاملہ کیا ہے اور کون نہیں چاہتا اس کو. اس میں بیوروکریسی بھی، اس میں حکومت خود بھی، اور اس میں ایم این ایم پی ایس جو کہ اس عوام کے لیے بہت ساری باتیں کر کے آتے ہیں کہ عوام کے لیے خدمت کرنے آئے ہیں، اور وہ خدمت کرنے والے خود اس بہترین سسٹم کو روکتے ہیں. تو ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد میئر سرگودا ہمارے ساتھ ہوں گے. ان سے بات کریں گے کہ آخر ان کو اختیارات کیوں نہیں مل رہے، اور ان سے بڑی اہم انکشافات بھی لیں گے، کیونکہ کچھ خبریں یہ بھی ہیں کہ کمشنر اور ان کے درمیان میں کچھ باتیں ہوئی تھیں، وہ بھی پوچھیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں بلدیاتی الیکشنز اور اس کے بعد منتخب ہونے والے جو نمائندے تھے ان کو جس طریقے سے رول آؤٹ کر کے حکومت نے گھروں کو بھیجا تھا. آنریبل سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد یہ آرڈر آیا کہ یہ تمام جو نمائندے ہیں وہ ریسٹور ہو گئے، اور اس کے بعد اب اختیارات نہ ملنے کی جو شکایات ہیں وہ ہر جگہ پر موصول ہو رہی ہیں، اور اس حوالے سے گورنمنٹ کی کوئی واضح پالیسی دکھائی نہیں دے رہی ہے. جہاں جہاں بھی میئر یا ڈپٹی میئر، ضلع چیئرمین یا پھر کونسلر چیئرمین ہیں وہ فال تو ہو گئے ہیں لیکن اختیارات نہیں مل رہے. ہمارے ساتھ بہت ہی اہم شخصیت مسلم لیگ نون کی اور خاص طور پہ سرگودا کی لارڈ میئر سرگودا ملک اسلم نوید صاحب ہیں. ہمیشہ کی طرح آپ کو ویلکم کہتے ہیں. نوید صاحب، بڑی اہم چیز ہے یہ کہ اختیارات نہیں مل رہے ہیں، تو کام کیسے ہوگا؟ معاملہ تو وہیں کا وہیں رک گیا نا جا کے. جی بالکل، بہت بدقسمتی ہے ہمارے اس سسٹم کی، اور جو سو کالڈ یہ حکومت اپنے آپ کو جمہوری حکومت کہتی ہے اور آئین کی پاسداری کا علمبردار کہتی ہے. آپ دیکھ لیں کہ یہ کیا حرکت کر رہے ہیں. 25 مارچ کو تو سپریم کورٹ نے آنریبل جج سپریم کورٹ جو چیف جسٹس تھے انہوں نے جو فیصلہ دیا تھا وہ بڑا کلیئر فیصلہ ہے، اور اس فیصلے میں شارٹ فیصلہ ہے لیکن کلیئر ہے کہ یہ جیسے انہوں نے نکالا تھا بلدیات کو ڈسمس کیا تھا اسی حساب سے وہ ریسٹور ہو گئے ہیں. لیکن اس نالائق حکومت کا یہ حال ہے کہ یہ اعلی عدلیہ کا بھی حکم ماننے سے انکاری ہے، اور جہاں ان کا اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے وہ بالکل یہ واچ کرتے ہیں. اب دیکھیں نا جی، کے پی کے میں، سندھ میں، اور اس کے علاوہ اپنا بلوچستان میں بلدیاتی اداروں نے اپنی مدت پوری کی ہے. جی، یہ ان کو تکلیف صرف پنجاب کی تھی، وہ یہ کہ نون لیگ کے نمائندے الیکٹ ہو کے آئے ہیں. بھائی ہم الیکشن لڑ کے آئے ہیں، ہمیں کوئی پارٹی نے کوئی رشوت نہیں دی، ٹھیک ہے، تو ہمیں 5 سال کے لیے منتخب کیا گیا تھا. تو ان کا یہ المیہ ہے کہ یہ ان کو ہضم نہیں ہو رہا یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ، اور یہ جو کمشنر اور ڈی سی صاحبان ہیں یہ ذاتی ان کا ایجنڈے پہ عمل کر رہے ہیں، اور ان کے لیے یہ نقصان دہ ہے. ٹھیک ہے. ہم جب بھی جاتے ہیں روڑے اٹکاتے ہیں، کبھی دفتر کو کلوز کر دیا، سیل کر دیا، کچھ کر لیا. یہ ورکنگ جو ہے پراپر یہ ہمارے ہینڈ اوور نہیں کر رہے. میئر صاحب، ابھی آپ جب آفس گئے تو آفس جا کے کس طریقے سے آپ نے جانچا کہ آپ کو اختیارات نہیں ہیں؟ تو آپ کس طریقے سے بات کہہ رہے ہیں آپ لوگ کہ اختیارات نہیں مل رہے اور ہمیں اختیارات دیے جائیں؟ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں چلوں کہ جو سلسلہ ہے، میں جب فرسٹ ٹائم گیا تو ان کو پتہ نہیں تھا کہ میں آ رہا ہوں. جب غالباً 2 دن بعد کے چارج لینے گیا، ایزیوم کر لیا چارج میں نے، لیکن محترمہ یہاں پہ ہے کمشنر صاحبہ جو پرسنل ان کی ملازم بنی ہوئی ہیں گورنمنٹ کی، تو انہوں نے جناب کہا سی او کو کہ یہ میرا آفس ہے، میرے آفس کو کلوز کر دے، تالے لگا. یہ الفاظ تھے کمشنر صاحبہ؟ جی، کمشنر نے کہا، سی او نے مجھے خود بتایا کہ انہوں نے جناب تالے لگوا دیے. ہمیں یہاں ایک بات میں پھر دوبارہ آپ سے پوچھوں گا کہ اس طرح کے الفاظ ایک منتخب نمائندہ جو عوامی نمائندہ ہے اس کو ایک بیوروکریٹ جو کہ آپ کے ماتحت ہوتا ہے وہ یہ بات کہہ رہا ہے؟
हाँ, बैसियत एडमिनिस्ट्रेटर वो अभी भी बैठी हैं कि मैं एडमिनिस्ट्रेटर हूं, वो कानून को हाथ में ले रही हैं, सुप्रीम कोर्ट को चैलेंज कर रही हैं। मुझे समझ नहीं आ रही कि भाई आप अपना रास्ता लें, ये लड़ाई बड़ों की है, आप क्यों पर्सनल हो रही हैं? ठीक है, कोई जो भी है पूरे पंजाब में डीसी कमिश्नर, उनको चाहिए कि वो कानून के ताबे हैं, वो ठीक है। आईने पाकिस्तान के ताबे हैं, उनको वही करना चाहिए जो कानून कहता है। तो मुंतखब अवामी नुमाइंदों की पावर को चैलेंज किया जा रहा है बिल्कुल, ब्यूरोक्रेसी की तरफ से। बेशक इल्जाम ये भी लगता है कि ये तमाम तर रवायतें शहबाज शरीफ ने डाली थी और ब्यूरोक्रेसी को बहुत ज्यादा जो पावर्स थी वो शहबाज शरीफ देते थे। नहीं, लेकिन हमने हमारी हुकूमत ठीक है, वो अपना एक उनका सिस्टम था, उनकी अपनी एडमिनिस्ट्रेशन थी और बड़े कामयाब तरीके से चली है। उन्होंने लिमिट्स एक ड्रॉ कर दी थी कि ये लिमिट ब्यूरोक्रेसी की है, ये सियासतदान की है, ठीक है, कभी भी तसादुम नहीं होता था। ठीक है, लेकिन बात वहां पे खत्म होती है कि जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक फैसला कर लिया है, ठीक है, तो उसमें कोई भी, चाहे वो वजीर आजम हो या चीफ मिनिस्टर हो या सेक्रेटरी हो या कोई भी एनीवन, सरकारी एहलकार हो, वो उसके आगे खड़ा नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि इससे बड़ी अदालत कोई नहीं है। बेहतर हो गया। पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट से उनका फैसला है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का फैसला है, उनको उनकी रिट को चैलेंज करना ये तो खुदकुशी है पूरी पूरी। तो अब आगे क्या होने वाला है? आगे हम कोर्ट में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हमने मूव किया है, बल्कि मुख्तलिफ जितने चेयरमैन मेयर्स हजरात हैं उन्होंने मकामी अदालतों को रजू किया है और काफी हौसला अफजा खबरें आ रही हैं और इंशाअल्लाह जो सुप्रीम कोर्ट में अगले हफ्ते हमारी जो रिट है उसको सुना जाएगा तो इनको इंशाअल्लाह दिन में तारे नजर आएंगे। अच्छा। कि ये समझ रहे हैं कि जंगल का कानून है, यहाँ पे कुछ भी कर लें, आइन को रौन डालें, जो करें, बंदों को गोलियां मार दें सामने, इनको कोई वो ये नहीं कह रहे कि पाकिस्तान में कोई रूल ऑफ लॉ जो है ना वो उसको देखा चले मेरे साहब, आप लोग कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में भी जाते हैं, आपको इख्तियारात मिल जाते हैं, उसके बाद क्या आप आराम से काम कर सकेंगे, क्या डिलीवर कर सकेंगे? सर ये है कि हमने तो काम करने, ये सर्विसेज है, ये कोई वो फूलों की सेज नहीं है। मेयरशिप हो जाए, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का चेयरमैन है, पॉलिटिक्स है ना, पॉलिटिक्स हमने डिलीवर, उसके बाद भी तो होगी, उसके बाद डिलीवर होंगे आपके। नहीं, हर्डल्स तो फिर ये जिस कोर्ट ने हमें यहां तक पहुंचाया है तो उनके तो दरवाजे खुले हैं, ये कोई इलीगल काम करेंगे हम इनको बिल्कुल सबक सिखाएंगे कि ये कोर्ट खुली है, शायद इसीलिए डर रहे हैं हुकूमत। बिल्कुल हम नहीं छोड़ेंगे, हमने तो लोगों को डिलीवर करना है ना, फंड भी इनसे ले लें, टाइम भी पूरा करेंगे, फंड भी लेंगे और लोगों को सर्व भी करेंगे। चलें, बड़ी अहम चीज ये भी है कि हुकूमत डिले टैक्स कर रही है इन सारी चीजों में। वो कह रहे हैं दिसंबर तक आपने वैसे ही घर चले जाना है, तो जितने महीने वो कर सकते हैं इसको लिंगर ऑन कर लेते हैं, तो दिसंबर में आप चले जाएंगे, कितने दिन मिलेंगे आपको? ये उनकी गलतफहमी है, इसीलिए ना मैं अजीब है इनका सिलसिला, को समझ नहीं आती। अगर उस फैसले को पढ़े सुप्रीम कोर्ट के जी, उन्होंने जो लिखा है, चीफ जस्टिस साहब ने जो ऑर्डर दिया है कि जब से ये इनको फारिग हुए, बिल्कुल उस डेट से लेकर ये अपना पीरियड पूरा करेंगे। अच्छा, तो हमारे 22-23 महीने हैं अभी। तो आप चाहते हैं कि कवानीन के तहत जो भी होना चाहिए, कोई भी कवानीन से हट के नहीं है ताबे होना। अच्छा, आपने कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब की जो सिलेक्शन है वो बड़ी बेहतरीन होती है। मरियम नवाज पार्टी में किसकी सिलेक्शन थी? मरियम नवाज देखे ना जी, अभी इन्होंने जो काम किया है, मियां साहब को प्लानिंग के तहत नाअहल करवाया है। जी जी, आप भी जानते हैं ये कोई छुपी बात नहीं है। तो अब पार्टी को मियां शहबाज शरीफ भी अंदर थे, हमजा साहब भी अंदर थे, तो पार्टी को वो नायब सदर है हमारी पार्टी की, उनको हक है कि वो लीड करे। तो सिलेक्शन मियां साहब की थी, सबकी सिलेक्शन है, इसमें ये नहीं है, ये एक पार्टी है, ये कोई मजाक नहीं है कि ये जैसे पूरा कचरा इन्होंने इकट्ठा करके पीटीआई बना दी है। तो हम तो एक पार्टी है, सबसे बड़ी तो पार्टी। लोग कहते हैं कि मरियम ने नुकसान उठा लिया पीपल्स पार्टी से। देखिए, पीपल्स पार्टी का एक अपना वतीरा है। मैं बड़े दुख से कह रहा हूं कि अगर बेनजीर जिंदा होती, बेनजीर भुट्टो, तो ये हालात ना होते। ये जरदारी साहब तो माशाल्लाह, फिर आपको पता है कि वो कहते हैं ये जबान करके ये कोई हदीस है। लेकिन वो कह रहे हैं पॉलिटिक्स में सब जायज है, सब कुछ होता है पॉलिटिक्स में। जबान, सबसे बड़ी बात जबान होती है बंदे की।
ٹھیک ہے. اور پھر کنسنسس ہوتا ہے. اگر آپ کنسنسس نہیں کریں گے تو سیاست نہیں ہو تو سکتی. کہہ رہے ہیں یہ نقصان اٹھا رہے ہیں, ہمارے مشورے پہ چلیں تو فائدہ ہوگا. آپ کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں, نون لیگ کے بارے میں. ہمیں تو نقصان کر لیا, ہم نے جمہوریت کی بقا کے لیے نقصان کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ اپنے ڈانگ ٹپاؤ اور یہ مل کے ان کے ساتھ اپنا وہ کرسی کے لیے لڑ رہے ہیں. ہم جمہوریت, پیور جمہوریت کے لیے لڑ رہے ہیں. بڑا نقصان کس کو ہونے والا ہے؟ نقصان, نفع نقصان کی بات نہیں آئی ہے. یہ اس ملک کو دیکھنا ہے ہم نے. اس ملک میں اگر آپ لوگوں کی جمہوریت, جو یہ عوام کی حکمرانی ہوگی, تبھی یہ ملک ترقی کرے گا. ادروائز یہ مکس اپ کام نہیں چلنا. جلدی سے آخری کوشچن میں کر لیتا ہوں. سردار عثمان بزدار آئے, وہ کہہ رہے ہیں واسطہ یہاں پہ بنے گا, ویسٹ مینجمنٹ بنے گی. آپ بھی آنے والے ہیں اقتدار میں, تو اگر آ جاتے ہیں آپ, جیسے بھی آپ کا فیصلہ ہے, تو یہ کیا یہ پلاننگ آپ کی بھی ہوگی اس حوالے سے سرگودا کے لیے؟ ان کو اصل میں نا پرانی تختیوں پہ تختی ہٹا کے نا جو ان کو لگانے کی بڑی شوق ہے. بزدار بیچارہ تو پپٹ ہے, اس کو تو کچھ پتہ نہیں ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے سرگودا ڈیولپمنٹ اتھارٹی میاں شہباز شریف صاحب نے دی. ٹھیک ہے. اور ویسٹ مینجمنٹ کا ساری زمین میاں شہباز شریف صاحب نے دی. لیکن سرگودا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنا دی, اس میں وہ سیل ہی نہیں ڈالے, وہ اس کھلونے میں چلے گی کیسے؟ اس کے بعد تو 3 مہینے تھے. فنکشنل ہم نے کرنا تھا تو بھئی یہ فارغ ہوا. لیکن سرگودا کا فائدہ نہیں ہوا نا میرے صاحب. سرگودا کا فائدہ بالکل ہوا ہے. ایک ڈھانچہ بن گیا ہے, ایک سلسلہ بن گیا. انہوں نے 2.5 سال میں کیا کیا سرگودا ڈیولپمنٹ اتھارٹی؟ 2.5 سال, پونے 3 سال ان کو ہو گئے. انہوں نے 1 روپیہ فنڈ نہیں دیا. وہ کہتے ہیں جی اختیارات آپ لوگ دے کے جاتے تو شاید بہتر ہو جاتا. تو یار اگر یہ ادارے بلدیاتی اداروں کو تلف کر سکتے ہیں تو اختیارات ان کو کیوں نہیں دے؟ آپ کے آنے کے بعد چینجنگ ہوگی سرگودا میں؟ بالکل ہوگی انشاءاللہ. پانی کا مسئلہ حل ہوگا؟ بالکل ہوگا, کیونکہ میں نے ایک پروجیکٹ بنایا تھا ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی, جو یہ سارا سلسلہ ہے وہ اس ناچیز کی ایفرٹس ہے. میاں شہباز شریف صاحب نے سرگودا کو شامل کروایا تھا اس میں. ٹھیک ہے. تو یہ سروے سارا ہو چکا ہے. 6.5 ارب روپیہ انہوں نے سینکشن کیا ہے. یہ تو اتنی نالائق حکومت ہے, ان کو یہ ویلکم نہیں کرتے. ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی جو ٹیم آتی ہے ان کو یہ فیکٹس اینڈ فگر بتا نہیں سکتے کہ ہمارے شہر میں مسائل کیا ہیں. یعنی آپ بتا رہے ہیں کہ پلان ہے, سب کچھ ہے, صرف اسے ایگزیکیوٹ کرنا ہے. ایگزیکیوٹ یہ پورے ملک میں ایگزیکیوٹ نہیں کر سکتے, جو تو سرگودا چھوٹا سا ہے. بہت شکریہ میرے صاحب, بڑی اچھی گفتگو ہو رہی تھی. اور بلدیاتی نظام اگر بحال ہوتا ہے تو بلدیاتی نمائندوں کا یہ اس وقت دعویٰ ہے کہ چینجنگ آئے گی, اور چینجنگ نظر آئے گی. جو 3 سال میں نہیں ہوا وہ کیا آئندہ آنے والے دنوں میں ہوگا, یہ ایک بڑا کوشچن ہے. لیکن کم از کم آئین اور قانون کے مطابق تمام تر چیزیں ہونی چاہیے. حکومت اگر اس کو ڈیلے کر رہی ہے تو اس سے بڑا پلان اس وقت حکومت کی بی ٹیم جو ہے, جسے مسلم لیگ نون کہا جا سکتا ہے, یا پھر بلدیاتی نمائندوں کی طرف بھی ان کے پاس بھی بہت سارے پلان ہیں. اور اگر حکومت یہ سمجھ رہی ہے, اس ساری گفتگو میں ایک کلیہ سامنے آیا کہ حکومت شاید چاہ رہی ہے کہ دسمبر تک یہ لوگ ویسے ہی چلے جائیں گے, تو ان کے پاس اس وقت 23 مہینے کا اگلا بھی پلان ہے. تو دیکھیں گے آگے کیا ہوتا ہے. یہ تھا جی آج کا پروگرام. امید کرتے ہیں یہ پروگرام بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا. اپنے میزبان موسم کو اجازت دیجیے. ناظرین, اللہ نگہبان.